अस्सलाम वालेकुम। आज की सिटिंग सिर्फ यंग लॉयर्स के लिए और बात करने जा रहे हैं कि प्रिलिमिनरी डिग्री क्या होती है, प्रिलिमिनरी डिग्री और फाइनल डिग्री में क्या फ़र्क है, क्या प्रिलिमिनरी डिग्री में इश्यूज़ फ्रेम होते हैं, एविडेंस रिकॉर्ड होती है और इसी तरह से क्या फाइनल डिग्री के वक़्त भी इश्यूज़ फ्रेम होंगे, एविडेंस रिकॉर्ड होगी, प्रिलिमिनरी डिग्री को किस अदालत में चैलेंज किया जाता है, किस सेक्शन के तहत चैलेंज किया जाएगा, कितनी देर में चैलेंज किया जाएगा, यानी उसकी लिमिटेशन क्या है, क्या फाइनल डिग्री को चैलेंज करते वक्त प्रीलिमिनरी डिग्री के जो मंदरजात हैं क्या उसको भी चैलेंज किया जा सकता है। तो स्टेप बाय स्टेप इंशाल्लाह इन तमाम बातों पर आज हम बात करेंगे। जहाँ तक प्रीलिमिनरी डिग्री का ताल्लुक है, तो अगर हम सिविल प्रोसीजर कोड के सेक्शन 2 के सब सेक्शन 2 को पढ़ें तो उसमें बाकायदा हमें डिग्री की तारीफ मिलती है कि जब कोई सिविल कोर्ट फ़रीक़ैन के दरमियान किसी एक या ज़्यादा तनाज़ात को हतमी तौर पर डिसाइड कर दे, कंक्लूसिवली अपनी जजमेंट पास कर दे, तो उसे कहते हैं डिग्री इशू होना। अब ये डिग्री प्रिलिमिनरी भी हो सकती है और फाइनल भी हो सकती है। प्रिलिमिनरी डिग्री को समझने के लिए हम देखेंगे कि प्रिलिमिनरी डिग्री आम तौर पर किन किन केसेस में इशू की जाती है। जहाँ तक प्रीलिमिनरी डिग्री या फाइनल डिग्री पास करने का ताल्लुक है, इशू करने का ताल्लुक है, तो असल में जहाँ पर कुछ पेचीदा मामलात होते हैं तो वहाँ पर अदालत हकूक़ के डिटरमिन करने को और उन पर अमल दरामद करने को, उनके एग्जीक्यूशन करने को दो हिस्सों में तकसीम कर देती है। यानी पहले मरहले पर पार्टीज़ के हकूक़ का तयन होता है, पार्टीज़ के जो भी राइट्स होते हैं, जो भी उनकी एंटाइटलमेंट होती है, उसको कोर्ट डिटरमिन करती है प्रीलिमिनरी डिग्री की सूरत में, और फिर उन राइट्स को एग्जीक्यूट करने के लिए कोर्ट फाइनल डिग्री जारी करती है। मसलन सूट फॉर पार्टीशन ऑफ प्रॉपर्टी में अदालत सबसे पहले प्रीलिमिनरी डिग्री की सूरत में फ़रीक़ैन के स्टेटस को और उनके शेयर्स को डिटरमिन करती है प्रीलिमिनरी डिग्री की सूरत में, और उसके बाद फिर उन शेयर्स की डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जो भी कोर्ट ऑक्शनर मुकर्रर करती है, कमिश्नर मुकर्रर करती है, रिपोर्ट्स मंगवाती है और फिर उसकी या तो तकसीम करती है उस जायदाद की या फिर उसको ऑक्शन करती है। तो बाद में जो सारा अमल होता है वो फाइनल डिग्री की सूरत में अदालत जो है वो अख्तियार करती है। प्रीलिमिनरी डिग्री में अदालत पार्टीज़ के हकूक़ का तयन कर देती है कि किस पार्टी का कितना इसमें शेयर बनता है, या कोई पार्टी इस पार्टीशन ऑफ प्रॉपर्टी के सूट में कोई पार्टी जो है वो पार्टी बन भी सकती है या नहीं। तो ये तमाम जो प्रीलिमिनरी मामलात होते हैं उसको कोर्ट प्रीलिमिनरी डिग्री की सूरत में तय करती है। और अगर यहाँ पर पार्टीज़ के दरमियान कोई तनाज़ात हों, एक पार्टी का क्लेम कुछ और हो, दूसरी पार्टी का क्लेम कुछ और हो, एक पार्टी कहे कि नहीं जी मैं तो इस प्रॉपर्टी में हाफ प्रॉपर्टी का मालिक बनता हूँ, दूसरी पार्टी कहे नहीं जी ये भी हमारी तरफ से जिस तरह हमारा हिस्सा बनता है उतना इसका हिस्सा बनता है। तो इस तरह के जो इश्यूज़ राइज होते हैं उनको कोर्ट प्रीलिमिनरी डिग्री की सूरत में तय करती है, इश्यूज़ फ्रेम करती है, एविडेंस रिकॉर्ड करती है, और उसके बाद कंक्लूसिवली अदालत इन राइट्स का तयन कर देती है, इनको डिटरमिन कर देती है। सूट फॉर पार्टीशन के केसेस में जो प्रीलिमिनरी डिग्री पास होती है वो ऑर्डर 20 रूल 18 के मुताबिक होती है। इसी तरह से रेंडिशन ऑफ अकाउंट का जो केस होता है उसमें भी अदालत पहले पार्टीज़ की लाइबिलिटीज़ और उनकी एंटाइटलमेंट तय करती है कि किस पार्टी की कितनी जिम्मेदारी है, उसकी कितनी एंटाइटलमेंट है, कितना हकदार है वो, और ये तमाम मामलात एक प्रीलिमिनरी डिग्री की सूरत में अदालत तय करती है ऑर्डर 20 रूल 16। और फिर उसके बाद जितना भी हिसाब किताब होता है वो उसको डिटरमिन करती है कोर्ट। इश्यूज़ फ्रेम हो अगर करनी हो तो इश्यूज़ फ्रेम करती है, एविडेंस रिकॉर्ड करनी होती है, तो इस तरह से फाइनल डिग्री पास करती है अदालत। इसी तरह से अगर हम सूट फॉर इंटेम्पशन ऑफ मॉर्गेज पे आ जाएं, यानी जो रहन के मामलात होते हैं मॉर्गेज के, तो उसमें भी अदालत ऑर्डर 34 के तहत कोर्ट प्रीलिमिनरी डिग्री की सूरत में मॉर्गेजी की, मुर्तहन की फाइनेंशियल जिम्मेदारी का तयन करती है, और उसके बाद वो जो रहन है, जो मॉर्गेज है, उसको रिडीम कैसे करना है ये फिर फाइनल डिग्री की सूरत में अदालत उसका तयन करती है। इसी तरह से जो ट्रस्ट एक्ट के तहत वक़्फ़ जायदाद होती है उसके मामलात होते हैं, उसमें अदालत सबसे पहले जो बेनिफिशरीज़ होते हैं उनके हकूक़ का तयन करती है प्रीलिमिनरी डिग्री की सूरत में,
اور اس کے بعد پھر اس پراپرٹی کا جو انتظام اور انصرام کرنا ہوتا ہے اس کے لیے فائنل ڈگری جاری کرتی ہے. اور ان تمام معاملات میں اگر کوئی ایشو کھڑا ہو تو عدالت ایشوز فریم کرتی ہے، ایویڈنس ریکارڈ کرتی ہے، اور اس کے بعد پریلیمنری ڈگری کو کنکلوسیولی جاری کر دیتی ہے، اور باقی معاملات جو ہے وہ بعد میں ان پہ کورٹ جو ہے وہ ایکشن لے کر کے ان کو ڈٹرمن کرتی ہے فائنل ڈگری کی صورت میں. اب ایک کویشچن تھا کہ کیا جو پریلیمنری ڈگری ہے اس میں کورٹ ایشوز فریم کرے گی، اس پر ایویڈنس ریکارڈ کرے گی، اور جب فائنل ڈگری جاری کرنی ہوگی عدالت نے تو کیا اس وقت بھی کورٹ ایشوز فریم کرے گی اور اس کے اوپر ایویڈنس ریکارڈ کرے گی؟ تو ایسا ہرگز نہیں ہے. اصل میں جو پریلیمنری ڈگری جاری ہوتی ہے، اگر تو دونوں فریقین میں آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہو، کنسیڈنگ سٹیٹمنٹ دے رہے ہوں، کسی معاملے پر اعتراض نہ کر رہے ہوں، تو عدالت فورتھ وتھ ان کے حقوق کا تعین کر دیتی ہے. جب حقوق کا آپس میں کوئی اعتراض نہ ہو، کوئی ان میں آبجیکشن نہ ہو، کوئی پارٹی دوسرے کے حقوق پر آبجیکشن ریز نہ کر رہی ہو، تو پھر کورٹ وداؤٹ فریمنگ ایشوز اینڈ وداؤٹ ریکارڈنگ ایویڈنس پریلیمنری ڈگری جاری کر دیتی ہے ان کے حقوق کی حد تک، کیونکہ ان دونوں فریقین میں اس طرح کا کوئی تنازع نہیں ہے حقوق کے بارے میں، انٹائٹلمنٹ کے بارے میں، رائٹس کے بارے میں. اور پھر بعد میں ان حقوق کو کیسے ایگزیکیوٹ کرنا ہے، کیسے ان پر عمل درآمد کرنا ہے. جیسے کہ پارٹیشن کے کیس میں عدالت آپشن مقرر کرتی ہے، کمشنر مقرر کرتی ہے جو کہ جا کے وہاں پہ میٹس اینڈ باؤنڈس طے کرتا ہے، ان کا ایک نقشہ بناتا ہے، یا جو مارکیٹ ویلیو ہوتی ہے پراپرٹی کی وہ ڈٹرمن کرتا ہے. تو یہ بعد کے معاملات ہیں جو سارے عدالت دیکھ کر کے دین پھر عدالت جو ہے فیصلہ کرتی ہے کہ تقسیم جائیداد ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی، اور پھر اس کو اگر نہیں ہو سکتی تو پھر اس کو انٹرنل آکشن میں یا ایکسٹرنل آکشن میں اس کو کورٹ اس پراپرٹی کو آگے جو بھی اس کا کرنا ہوتا ہے، سیل کرنا ہوتا ہے، وہ کر دے. اب کویشچن یہ ہے کہ پریلیمنری ڈگری کورٹ نے جاری کی، جو پارٹیز کے رائٹس تھے، جو ان کی انٹائٹلمنٹ تھی، ان کا تعین کیا، ان کو ڈٹرمن کیا. اب کوئی پارٹی جو ہے وہ اس پہ اعتراض اٹھاتی ہے کہ یہ ٹھیک نہیں ہوا، تو پھر وہ پریلیمنری ڈگری کے خلاف ایپلٹ کورٹ میں اپیل فائل کرے گی ود ان 30 days، اور انڈر سیکشن 96 آف CPC جو اپیل کا سیکشن ہے اس کے تحت وہ اپیل فائل کر دے گی. لیکن اگر کسی پارٹی نے پریلیمنری ڈگری جاری ہونے کے بعد اس پر خاموش رہی اور یہ سمجھا کہ جب فائنل ڈگری جاری ہوگی تو پھر میں پریلیمنری ڈگری کی جو بھی اس کے مندرجات تھے اور جو اس کا حکم تھا عدالت کا، اس کو بھی میں فائنل ڈگری میں لے جا کر کے چیلنج کر دوں گا، تو پھر ایسا نہیں ہو سکتا. کیونکہ جب پریلیمنری ڈگری اگر کسی پارٹی نے ود ان 30 days اس کو چیلنج نہیں کیا ایپلٹ کورٹ میں، تو وہ فائنلٹی اٹین کر لیتی ہے، اس کے اوپر پھر دوبارہ سے پریلیمنری ڈگری کے اوپر دوبارہ سے اعتراض نہیں ہو سکتا. فائنل ڈگری کو اگر اپیل میں لے جائیں تو پھر پریلیمنری ڈگری کے آرڈر کو عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ وہ ٹائم بار ہو گئی، اس نے فائنلٹی اٹین کر لی. تو یہ بہت ضروری بات ہے، جب بھی کوئی پریلیمنری ڈگری پاس ہو تو اس کو غور سے دیکھیں. اگر آپ سمجھتے ہیں آپ کے کسی حقوق کا تعین پراپر نہیں ہو سکا تو اس کو فوراً ود ان 30 days انڈر سیکشن 96 آف CPC اس کو ایپلٹ کورٹ میں چیلنج کریں. اگر آپ چیلنج نہیں کریں گے تو یہ فائنلٹی اٹین کر لے گی. فائنل ڈگری کو جب آپ ایپلٹ کورٹ میں چیلنج کرنے جائیں گے تو پھر آپ پریلیمنری ڈگری کے کسی بھی مندرجات کو وہاں پر چیلنج نہیں کر سکیں گے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اس کو ہمیشہ ذہن میں رکھیں جو ینگ لائرز ہیں، کہ پریلیمنری ڈگری کو اگر آپ سمجھتے ہیں آپ کو اس پہ کوئی اعتراض ہے تو اس کو فوراً چیلنج کریں. فائنل ڈگری کا انتظار نہ کریں کہ فائنل ڈگری کے ساتھ یہ جو پریلیمنری ڈگری ہے اس کو میں چیلنج کر لوں گا، ایسا نہیں ہوتا. تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی کہ جو پریلیمنری ڈگری ہے وہ رائٹس، انٹائٹلمنٹس ان کو ڈٹرمن کرتی ہے، اور اگر کوئی اعتراض ہو اس پہ تو کورٹ ایشوز فریم کر دیتی ہے، ایویڈنس ریکارڈ کر لیتی ہے. لیکن جب ان حقوق کا تعین ہو جاتا ہے، ان رائٹس کا، ان انٹائٹلمنٹس کا تعین ہو جاتا ہے، تو پھر کورٹ فائنل ڈگری کے لیے ایویڈنس عام طور پر ریکارڈ نہیں کرتی، ایشوز فریم نہیں کرتی، کیونکہ جن ایشوز پر عدالت نے ڈٹرمن کرنا تھا کوئی رائٹس وغیرہ وہ آلریڈی پریلیمنری ڈگری میں وہ کر چکی ہے. ہاں، اگر کسی رپورٹ پر، کمشنر کی رپورٹ ہے یا آکشنر کی رپورٹ ہے، اس کے اوپر اگر کوئی اعتراض ہے تو عدالت چھوٹی موٹی کوئی انکوائری کر سکتی ہے، کوئی ایویڈنس ریکارڈ کر سکتی ہے. پریلیمنری ڈگری میں اگر عدالت نے ایویڈنس ریکارڈ کی ہے ایشوز فریم کرنے کے بعد تو فائنل ڈگری جاری کرتے وقت وہ نہ تو ایشو فریم کرے گی اور نہ ہی اس کے اوپر ایویڈنس ریکارڈ کرے گی. امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی کہ پریلیمنری ڈگری کیا ہوتی ہے. میرا نام ہے آغا ظفر ایڈوکیٹ، آئی ایم فرام لاہور. السلام علیکم.